आप देख रहे हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस दिबांग के साथ। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मेहमान से पूछा जाएगा हर जरूरी सवाल। नमस्कार, प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपका स्वागत है। मैं हूं दिबांग। प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज मेरे साथ वरिष्ठ पत्रकारों का पैनल और एक बेहद खास मेहमान जिन्होंने पाकिस्तान क्रिकेट को नई ऊंचाई दी। सियासत में उनकी स्विंग इतनी रिवर्स होती रही कि कईयों को लगा कि वो सिर्फ वाइड बॉल करते हैं। अब T20 वर्ल्ड कप है, भारत में पाकिस्तान है और प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज हमारे साथ हैं इमरान खान। इमरान, आपका स्वागत है। शुक्रिया। आपसे सभी जरूरी सवाल पूछेंगे, लेकिन उससे पहले ये रिपोर्ट देख लेते हैं। पाकिस्तान का महानायक, क्रिकेट इतिहास का बड़ा ऑलराउंडर, वो खिलाड़ी जो आज बड़ा राजनेता है। लाहौर में जन्मे इमरान खान 63 साल के हो चुके हैं, लेकिन उनका जलवा और उनकी चमक अब तक हर किसी के जहन में ताजा है। पाकिस्तान को विश्व कप जिताने वाले कप्तान हैं इमरान खान। 1992 में क्रिकेट छोड़ने वाले इमरान खान ने क्रिकेट के बाद समाज सेवा को अपनी जिंदगी का मकसद बनाया। कैंसर से मां शौकत खानम के निधन के बाद इमरान ने पाकिस्तान में पहला कैंसर अस्पताल खोला। इमरान ने मियांवाली में नमन कॉलेज की स्थापना भी की है। 1996 में इमरान ने तहरीक पाकिस्तान नाम की पार्टी भी बनाई और वो इसके अध्यक्ष हैं। 2 साल पहले पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ के खिलाफ इमरान की पार्टी ने बड़ा मोर्चा भी खोला था। मशहूर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़ने वाले इमरान खान अपने आलीशान रहन सहन और शादियों को लेकर भी सुर्खियों में रहे हैं। इमरान खान की पहली पत्नी ब्रिटेन की जमाइमा गोल्डस्मिथ थी। इमरान की दूसरी शादी पिछले साल ही टीवी एंकर रही रहम खान से हुई थी, लेकिन यह रिश्ता भी ज्यादा नहीं चला। बड़ी पुरानी तस्वीरें आपकी देख रहे हैं हम लोग, पर क्रिकेट के लिए आपको वक्त मिलता है आजकल? क्रिकेट के लिए उससे पहले मिलता था, लेकिन 4 साल से जब हमारी जो पार्टी है तहरीक इंसाफ, ये जब एक पाकिस्तान की एक नेशनल पार्टी और सबसे तेज़ी से बढ़ती हुई पार्टी बनी, और ख़ास तौर पे इलेक्शन के बाद जब हमारे पास 4 में से एक सूबा अब तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, तो अब टाइम मेरे पास नहीं है। तो मैं ये तो मेरे लिए छुट्टी है, मैं हॉलीडे करने आया हूँ हिंदुस्तान में ये मैच देखने के लिए। कोई भी मैचेस आप बिल्कुल अब नहीं देखते हैं, या भारत पाकिस्तान मैच कभी कभी देख लेते हैं? अगर इंटरेस्ट होता है तो भारत पाकिस्तान मैच का, क्योंकि उसमें सारा पाकिस्तान ही इन्वॉल्व होता है। और जिस तरह मैं जब हिंदुस्तान में भी टूर करता था, तो जो भारत और पाकिस्तान के मैच का जो एक एक्साइटमेंट है, वो एक दूसरी सीरीज़ है एशेज़ जो इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया में है, उसमें भी ऐसी नहीं है। इसमें तो जिसको क्रिकेट का नहीं भी पता वो क्रिकेट देखना शुरू हो जाता है। शोएब अख्तर हैं, उन्होंने एक सवाल आपके लिए भेजा, वो सुन लेते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम इमरान भाई, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आप पहली दफ़ा ABP पे आए हैं और मैं भी इस चैनल में काम करता हूं और बहुत खुशी हो रही है आपसे सवाल पूछते हुए। ये सवाल पूछना चाहता हूं इमरान भाई, 99 की टीम अगर आपके पास होती और आप उसके कप्तान होते तो क्या करते? 1992 की वर्ल्ड कप विनिंग टीम जो थी, वो मेरे ख्याल में पाकिस्तान की जो अगले 90s में बेस्ट टीम बन गई थी। कभी पाकिस्तान के पास ऐसे कॉम्बिनेशंस नहीं आए थे। तो एक तरह तो ये कैप्टन की ख्वाहिश हो कि इतनी ज़बरदस्त टीम अगर मेरे नीचे होती तो मैं क्या करता, लेकिन मुझे ज़्यादा मज़ा आया वो टीम को बनाने में, क्योंकि पाकिस्तान में एक हमारा डोमेस्टिक क्रिकेट बड़ी लो क्वालिटी का है और अभी भी है। तो उसमें से एक प्लेयर्स को पिक करके और उनको बैक करके और फिर उनको डेवलप करके और फिर वो जो वर्ल्ड चैम्पियंस बने और वर्ल्ड लीडर्स बने क्रिकेट में, तो एक सेटिस्फैक्शन थी उसकी। शायद मुझे इतनी ना होती उस टीम को एक वर्ल्ड क्लास टीम को कैप्टन करने में जितनी बनाने में थी मुझे। शाहिद अफरीदी का बयान सुन लेते हैं एक बार। कि इंडिया में हमने हमेशा क्रिकेट को बहुत इंजॉय किया, यहाँ के लोगों से बहुत प्यार मिला। इतना प्यार हमें पाकिस्तान में भी नहीं मिला, ये भी मैं आपको बता दूं, जितना प्यार हमें यहाँ मिला है। तो हम तो हमेशा क्रिकेट को एंजॉय करते हैं और क्रिकेट स्पोर्ट्स आपकी ऐसी चीज है जो हमेशा आपस में मैंने देखा है अपने 20 साल में कि एक दूसरे को करीब लेके आए लोगों को। तो इससे अच्छा पॉलिटिक्स और
क्रिकेट से अच्छी और क्या चीज है कि दोनों मुल्कों के लोग आपस में एक दूसरे के करीब आते हैं। जी, क्या कहेंगे आप? देखिए, मैं इसको एक बड़ी इनोसेंट स्टेटमेंट कहता हूँ। मैं समझता हूँ कि शाहिद अफरीदी को अच्छी वेलकम मिली कलकत्ता में और उन्होंने उसके मुताबिक रिस्पॉन्ड किया। एक इंसान मेहमान है दूसरे मुल्क में और वो एक बात करता है, इसके ऊपर मुझे नहीं समझ आई इतनी ओवर रिएक्शन की क्या ज़रूरत थी। जावेद मियांदाद हैं, उन्होंने बड़ी इस पर उनकी खिंचाई कर दी। जावेद मियांदाद है, अब उसका मैं क्या कहूँ। तो जावेद मियां से एक्सपेक्ट किया जा सकता है क्योंकि वो बड़े वॉलेटाइल हैं, वो एक ट्रिगर हैप्पी हैं, जल्दी रिएक्ट करते हैं। तो उनका ये बयान हो गया, लेकिन मैं इससे एग्री नहीं करता। मैं समझता हूँ कि एक आप किसी और मुल्क में जाते हैं और आप एक एम्बेसडर हैं। हमारा एक काम ये नहीं सिर्फ मैच ही खेलना है, हमारा काम है कि दो मुल्क अगर हम सीरीज़ ख़त्म करके जाएं तो दोनों मुल्कों में अगर ताल्लुकात बेहतर हो जाए तो ये पॉजिटिव चीज़ है। जी, ये क्या आपको लगता है, ये जो 50 ओवर हो गया, फिर 20 ओवर हो गया, लोग कह रहे हैं 10 ओवर भी हो सकता है, पता चला बाद में दोनों कप्तान गए, टॉस पे डिसाइड हो गया कौन जीता। 20 ओवर से तो कम होनी नहीं चाहिए क्रिकेट, और 20 ओवर भी एक इसकी तादाद लिमिट करनी चाहिए। असल है गेम टेस्ट क्रिकेट। एक खिलाड़ी का जो टेस्ट है वो है टेस्ट क्रिकेट, जो तीनों चीज़ें टेस्ट करता है, टैलेंट, टेम्परामेंट और टेक्निक तो इसमें टेस्ट ही नहीं होती वनडे में, ये जो 2020 में, इसमें तो हिटिंग टेस्ट होती है कि हिट कैसी। मसलन गेल हैं, ज़बरदस्त हिटिंग करते हैं, शाहिद अफरीदी हैं, हिटिंग करते हैं, लेकिन शाहिद अफरीदी का टेस्ट मैच में अच्छा रिकॉर्ड नहीं है क्योंकि टेस्ट मैच में फिर टेक्निक भी काउंट करती है, टेम्परामेंट भी है। तो इसकी एक लिमिटेड वैल्यू है, क्राउड के लिए बहुत बड़ी वैल्यू है, पैसा बनाने के लिए बहुत वैल्यू है, लेकिन जिस तरह हर चीज़ को हमें ज़िंदगी में, दुनिया में बैलेंस करना पड़ता है। पैसा कितना बनता है, लेकिन क्रिकेट को डैमेज कितना होता है, क्रिकेट की फ्यूचर के लिए क्या चीज़ अच्छी है। क्योंकि क्रिकेट एक बड़े सगीर में एक लोगों का शौक़ है। लोग, हम जब से देखते हैं क्रिकेट के लिए पागल हैं लोग। तो ये ना हो कि हम ये पैसे बनाते बनाते जो क्रिकेट की जो उसकी स्किल्स हैं उनको हम डैमेज कर दें। धर्मशाला के बारे में आपने कहा था इज्जत का सवाल है, भारत में नहीं जानी चाहिए टीम। अगर एक प्रदेश का मुख्यमंत्री कुछ कहता है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा था कि वो आएगी, तो आपका सबसे बड़ा वॉलेटाइल रिएक्शन था कि पाकिस्तान टीम धर्मशाला नहीं जानी चाहिए, ये हमारे ऑनर का सवाल है। तो मेरा ये ख्याल है कि आपकी बात नहीं, जो भी नेता आता है यहाँ पर अच्छी बातें करते हैं, इस्लामाबाद आके हवा बदल जाती है, फिर कुछ और अच्छी बातें होती हैं। मैं शायद आपको एक लीडर मिलूँगा जो इस्लामाबाद कहता है वो यहीं कहेगा। मैं आज भी कहता हूँ कि वो जो मैच था धर्मशाला में, बड़ी गलत स्टेटमेंट थी चीफ मिनिस्टर की। देखिए, मैं आपको अर्ज़ करूँ कि एक पॉलिटिशियन के पास दो रास्ते होते हैं, एक नफ़रतों से वोट ले और एक स्टेट्समैन बने और बड़ी पिक्चर को देखे। एक चीफ मिनिस्टर का ये बयान देना पठानकोट के ऊपर पाकिस्तान टीम वेलकम नहीं है, जो कि एक इंटरनेशनल ऑब्लिगेशन पे आ रही है, और पाकिस्तान टीम का क्या ताल्लुक है पठानकोट से, 20 करोड़ लोगों का क्या ताल्लुक है। आप कोई कलेक्टिव पनिशमेंट लोगों को दे रहे हैं, जो कि लोग कंडेम कर रहे हैं सारे पाकिस्तान में, उसको पाकिस्तान गवर्नमेंट मदद कर रही है आपकी। एक चीफ मिनिस्टर का मेरे ख्याल में ये बयान देना बिल्कुल गलत था। अर्ज़ कर दूं कि ऑनर की इस पर कोई बात नहीं थी। मैंने कहा था कि एक गलत किया उन्होंने, नफ़रतें बढ़ाई, और इसमें ख़तरा पाकिस्तान टीम को हो सकता है। आप पहले से ही एक माहौल बना दें कि टीम आ रही है, आप वेलकम नहीं है, पठानकोट के आप जिम्मेदार हैं, तो वो क्या एटमॉस्फेयर होगा ग्राउंड के ऊपर। एक जो बात ये देखी जा रही है कि पाकिस्तान में क्रिकेट हो नहीं रही है, बिल्कुल लोग वहाँ जाना नहीं चाह रहे, क्या इसका सीधा असर नहीं हो रहा आपकी क्रिकेट पर? क्योंकि आपने कहा कि यहाँ IPL खेल के इंडियंस अच्छे हो गए हैं, ज़ाहिर है उनको मौका मिल रहा है, नए प्लेयर्स को भी मौका मिल रहा है, आपके वहाँ तो उखड़ रही है क्रिकेट। दो चीज़ें जी, एक तो IPL से लोग इसलिए हिंदुस्तान के खिलाड़ी बेहतर हुए हैं क्योंकि IPL से दुनिया से खिलाड़ी मंगवाए गए हैं, टॉप क्रिकेटर्स को बुलाया गया है। हमने काउंटी क्रिकेट में, मैंने क्रिकेट सीखी थी काउंटी क्रिकेट में, जब दुनिया का सारा टैलेंट काउंटी क्रिकेट खेलता था, उसकी स्टैंडर्ड हाई थी, उसमें से हम सारे डेवलप हुए। उसी तरह हिंदुस्तान ने पॉजिटिव चीज़ की बुला लिया उनको। पाकिस्तान में क्या प्रॉब्लम हुआ कि जब से ये जो 10 साल की वॉर ऑन टेरर है, इसकी वजह से जो हालात बने, टीम्स नहीं आई, इसमें बहुत नुकसान हुआ पाकिस्तान को, हमारे खिलाड़ियों को कि वो इंटरनेशनल कंपटीशन नहीं मिली, ऑफशोर खेलना पड़ा जाके। लेकिन जो हमें करना चाहिए था, जो हमने नहीं किया, हमें अपनी डोमेस्टिक क्रिकेट को एक हाई लेवल की, हाई स्टैंडर्ड की क्रिकेट बना देनी चाहिए थी। इमरान, आप हमेशा से बहुत बेबाक रहे हैं और आपके रन इन्स भी हुए हैं जब आप कप्तान थे पाकिस्तान टीम के। पता नहीं इन्होंने कैसे आपको कप्तान बना दिया।
یہ اپنے آپ میں ایک حیرت کی بات ہے. لیکن کبھی آپ نے اپنے شرطوں پہ کرکٹ کھیلی, نیٹ سے بولرز کو اٹھایا, بیٹسمین کو اٹھایا, بورڈ کا کتنا پریشر ہوتا ہے کپتان کے اوپر, کپتان اس کو کیسے ہینڈل کیا؟ یہ میرے خیال سے آپ کی نصیحت وراٹ کے لیے اچھی ہوگی. دیکھیں جی, میں ہمیشہ سمجھتا ہوں کہ جو کیپٹن ہے اس کا جو فوکس ہونا چاہیے وہ ایک اپنا مقصد, جو مطلب ٹیم جتانا. اس کا کبھی بھی فوکس اپنی کپتانی کو بچانا نہیں ہونا چاہیے. میں شاید واحد کپتان تھا جس نے 2 دفعہ ریزائن کیا. انہوں نے مجھے جب ٹیم نہیں دی, میں نے کہا یہ میری ٹیم ہے میچ جیتنے کے لیے, انہوں نے نہیں دی تو میں نے کہا میں ریزائن کرتا ہوں. جب اس کو پرواہ نہیں ہوتی کیپٹنسی کی, وہ ایکچولی طاقت ہوتی ہے اس کی. جب وہ کمپرومائز کرتا ہے کیپٹنسی کے لیے تو کمپرومائزز کی تو پھر کوئی لمٹ ہی نہیں ہوتی. آپ کی سلیجنگ کو لے کر کیا ٹیک ہے آپ کا, اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ جینٹلمین اسپرٹ کے نام پر ہم اس فینس کے ساتھ, ان کرکٹرز کے ساتھ وہ کمپٹیٹو اسپرٹ بھی کھینچ رہے ہیں سلیجنگ پہ بہت زیادہ بین رکھ کر؟ دیکھیں, میں جو سب سے خوفناک ٹیم کے خلاف کھیلا تھا وہ ویسٹ انڈیز تھی. اب مجھے یاد ہے ان کے بولرز نہ کبھی کوئی برا بھلا کہتے تھے, نہ کوئی گالیاں نکالتے تھے, ان کو کہنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی تھی, ویسے ہی بیٹسمین بیچارے کانپ رہے ہوتے تھے. تو میرے 2 رائے ہیں اس کے اوپر. دیکھیں, کئی دفعہ ایک ہائٹ آف کمپٹیشن کے اندر آپ کا تھوڑا سلیجنگ ہو جاتی ہے. میں اس کو ختم نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ وہ تو کمپیٹیٹیونیس آپ نیچے لے آئیں گے نا. اصل تو کراؤڈ انجوائے کرتا ہے اور پلیز کی آپ کو ویلیو پتہ چلتی ہے جب اصل کمپیٹیٹیو میچ ہوتا ہے. لیکن یہ جو پلان قسم کی ہوتی ہے, تیاری کر کے آنا اور پھر گالیاں نکالا, میں اس کے بالکل اگینسٹ ہوں. کئی کھلاڑی ایسے ہوتے تھے کہ جو بدتمیزی کرتے تھے آگے, لیکن کئی ایسے بھی تھے جو کہ ہیٹ آف دا مومنٹ ان سے تھوڑا ہوتا تھا, اور وہ انسان ہے, ہوتا ہے, لیکن لمٹ کے اندر. یہ بھارت اور پاکستان میں جو کرکٹ نہیں ہو رہی ہے اس میں آپ نے کچھ کوشش کی؟ آپ مودی صاحب سے ملے بھی تھے, کچھ بات چیت ہوئی اس میں؟ جی, میں نے پرائم منسٹر مودی صاحب کو کہا کہ یہاں سے تو شروع کریں, کرکٹ تو آپس میں کھیلنی شروع کریں. دیکھیں, پاکستان اور ہندوستان, آپ کے پاس 3 راستے ہیں. ایک, جنگ لڑ لو, نیوکلیر آرم ملک ہیں, اپنی تباہی ہو جائے گی دونوں ملکوں کی, آپشن ہی نہیں ہے. دوسرا, ایسے ہی چلتے رہیں, جب تھوڑے قریب آتے ہیں ایک دھماکہ ہوتا ہے پھر ہم دور ہو جاتے ہیں. کتنا 1 ارب سے زیادہ لوگ ہیں, کوئی ہوں گے انتہا پسند, دونوں طرف ہیں. ہیومن کمیونٹیز میں ہمیشہ ایک طرف لبرل ہوتے ہیں, ایک طرف انتہا پسند, اور زیادہ تر ماڈریٹ ہوتے ہیں لوگ جو اپنی زندگی گزار کے اپنے بچے پالنا چاہتے ہیں. ایک تیسرا راستہ ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سب کانٹیننٹ میں اکثریت یوتھ کی ہے. انہوں نے نہیں, جو نفرتیں تھیں ایک زمانے میں انہوں نے نہیں دیکھی جو ہم نے دیکھی ہیں ہم جب بڑے ہو رہے تھے. اور وہ تیسرا راستہ یہ ہے کہ ایک بہت زبردست فیوچر ہے سب کانٹیننٹ کی. ایک ملک ہے جو سب سے تیز گرو کر رہا ہے, ہندوستان تیز گرو کر رہا ہے, بڑا پاپولیشن بیس ہے جی, اور پھر سے یوتھ پاپولیشن ہے. پاکستان ایک انرجی کوریڈور کے راستے میں بیٹھا ہوا ہے, ایران ہے, سینٹرل ایشیا ہے, اور فیوچر ہے. اگر ہم اسی طرح ہیں تو 1% بھی ٹریڈ نہیں ہے. چائنا کی اپنی نیبرز کے ساتھ 27% ٹریڈ ہے, ہماری 1% ٹریڈ ہے. غربت اگر کم کرنی ہے, اس کا سب سے بہتر طریقہ ہے ٹریڈ کھل جائے. جتنا یہ غربت کو کم کرے گی اور کوئی بھی ہم پالیسیز بنا لے نہیں کرے گی. جی, اس میں آپ کو کیا لگتا ہے؟ آپ نے خود کہا کہ بھارت کافی آگے نکل گیا ہے, کیا آپ کو وجہ لگتی ہے پاکستان میں بیٹھ کر جب آپ دیکھتے ہیں کہ یہ کیسے انڈیا اتنی تیزی سے آگے بڑھ گیا؟ اصل میں جی, پاکستان میں ہمارے سے ایک بہت بڑی غلطی ہوئی, جو پاکستان کو کرنا چاہیے تھا نہیں کیا انہوں نے. ہیومن ڈیولپمنٹ. ایک قوم آگے بڑھتی ہے جب آپ انسانوں پہ انویسٹ کرتے ہیں. ہمارے پاس انفارچونیٹلی جو ہمیں پیسہ تعلیم پہ, لوگوں کی صحت پہ, ایک گورننس سسٹم ٹھیک کرنے پہ لگانا چاہیے تھا, وہ نہیں ہم نے لگایا. پاکستان ایک بڑی تیزی 60s میں تیز آگے جا رہا تھا, پھر 70s میں سلو ہوا, پھر 80s میں تیز جا رہا تھا. 90s اور پچھلے 25 ایئرز میں ہماری جو ہمیں انویسٹ کرنا چاہیے تھا اپنے لوگوں میں, ہم نے نہیں کیا, جس کی وجہ سے ہم پیچھے رہ گئے. پاکستان میں 2 شخص ہیں جن سے ایک سے تو آپ ملے ہوئے ہیں, حافظ سعید اور داؤد ابراہیم. جب سے نریندر مودی کی سرکار آئی ہے تب سے یہ بیچ بیچ میں خبریں آتی ہیں کہ بھارت کا جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ایک کوورٹ ایکشن پلان کر رہا ہے ان کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے. کیسے آپ دیکھتے ہیں اس پرٹیکولر رویے کو؟ میں اس کو ایسے دیکھتا ہوں
کہ جب آپ انڈیویجولس کا نام لیتے ہیں یہ یاد رکھیں کہ صرف اگر ایک ملک، میں شہری ہوں پاکستان کا، میں تو گورنمنٹ میں نہیں ہوں، اور نہ یہ جو 2 نام لیے یہ پختونخوا سے ہیں، تو اگر آپ کہتے بھی ہیں تو آپ کو پھر بھی ایک پروسیس سے گزرنا پڑتا ہے. آپ عدالت میں ان کے اوپر پروفس دیں اور جو بھی کریں اور اس کے بعد ان کے اوپر کارروائی ہو. یہ بہتر طریقہ ہے بجائے اس طرح کہ جی انڈیا کہے کہ جی اس کو پکڑ لو تو ہم پکڑ لیں اس کو. اسی طرح اگر آپ پکڑیں گے، اگر انڈیا پاکستان کہے گی جی کہ فلانے آدمی نے کوئی بلوچستان میں ٹیررزم کیا اس کو پکڑ لو، آپ نہیں پکڑیں گے. تو اس کے لیے آپ کے جیسے جیسے تعلقات بہتر ہوتے جائیں گے یہ چیزیں نیچے چلی جائیں گی. کیا یہاں بیٹھ کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ حافظ سعید جو کہ UN بھی کہہ چکا ہے کہ ٹیررسٹ ہیں، پرسکرائب ٹیررسٹ ہیں، کیا ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے؟ کھلے عام گھومتے ہیں وہ تو اور طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں. میں جانتا ہوں آج کل لائیو نہیں دکھایا جاتا ان کو وہاں پر ٹیلی ویژن میں، پر جس طرح کی باتیں وہ کہہ رہے ہیں، کیوں نہیں آج عمران خان اس پر پہل کرتے اور کہتے کہ ہاں اس پر کارروائی ہونی چاہیے، اس کو اٹھا کے بند کرنا چاہیے؟ جب UN کہہ چکا ہے ہم ٹیرر سے لڑنا چاہتے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ 10 دن میں 3 دھماکے آپ کے یہاں پر ہو گئے، آپ سیریس ہیں اس بات پر اس کو کہنے میں کیا مشکل کیا ہے؟ کیوں پولیٹیکل کلاس حافظ سعید کو اتنا ہلکے سے لیتی ہے؟ اس لیے میں بڑی سیدھی آپ کو بات بتاتا ہوں. اگر حافظ سعید کے اوپر جب تک آپ عدالت میں اس کے اوپر کوئی چیز نہیں لے کے جاتے، عمران خان کون ہے کہنے والا کہ جی اس کو جیل میں ڈال دو؟ آپ سوچیں نا کہ ایک ہر ملک کے اندر ایک قوانین ہے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں. برطانیہ کے اندر جو پاکستان کا سب سے بڑا دہشت گرد ہے، ہزاروں لوگوں کو مار چکا ہے، وہ برطانیہ میں ایجوے روڈ پہ رہتا ہے. برطانیہ نے اسے برٹش پاسپورٹ دیا ہوا ہے. اس نے ہماری پارٹی کے لوگوں کو انہوں نے گولیاں چلائی، ہمارے پارٹی کے لوگ زخمی ہوئے. ایک عورت ہماری پروفیسر تھی، ان کو انہوں نے ٹارگٹ کل کر کے گولی مار دی. میں نے برطانیہ میں اسکاٹلینڈ یارڈ اس کے پروفس لے کے گیا. انہوں نے کہا جی عدالت میں کیس کر دیں. یعنی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ انہوں نے تو یہ نہیں کہا کہ نہیں جی کیونکہ پاکستان ساری گورنمنٹ کہہ رہی ہے پکڑ لو. انہوں نے کہا جی عدالت میں جا کے کیسز دیں. اب میں کیسے کیسز دوں جب کوئی وٹنس ہی جانے کے لیے نہیں تیار ہوا؟ تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ پاکستان میں اگر آپ کہتے ہیں کسی کو پکڑ کے اندر، میں کہہ دوں، میں عمران خان کہہ دوں کہ جی کیونکہ ہندوستان کہہ رہا ہے اسے پکڑ کے اندر ڈالو، یہ ایسے نہیں ہوتا ملک، ایسے تو نہیں چل سکتا. اور الٹا میرے اوپر یہ ایکشن آئے گا. نہیں، پر UN کی لسٹ میں ان کا نام ہے، امریکہ نے بہت بڑا ان پر انعام رکھا ہوا ہے، اس سب کی آپ کوئی قیمت نہیں سمجھتے ہیں؟ نہیں جی، UN کا US اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا جو میں آپ کو نام لے رہا ہوں ان کا بتایا ہوا کہ ملیٹنٹ ٹیررسٹ گروپ ہے وہ، تو وہ ان کو برطانیہ نے اس کو برٹش پاسپورٹ دیا ہوا ہے. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ چونکہ اس پر کام نہیں کیا اس پر اس لیے ہم نہیں، میرا پوائنٹ جو ہے میں تو وہ کہہ رہا ہوں جو مجھے اسکاٹلینڈ یارڈ نے کہا کہ آپ عدالت میں لے جائیں پروف اور اس کو ثابت کر دیں. یہ اتنا اسٹریٹ فارورڈ نہیں ہے یہ جو آپ بات کہہ رہے ہیں. یہ ہماری طرح آپ کہہ رہے ہیں نا جی آپ بڑے پولیٹیشین، آپ کو ایک سٹیپ، یہ آسان نہیں ہے بات. آپ کو جب تک کسی کو پھر ایک الزام لگانا ایک چیز ہے. میں الزام لگاتا ہوں، مثلا ہمارے کئی پولیٹیشین، میں کہتا ہوں آپ کرپٹ ترین آدمی ہیں، آپ کے پیسے باہر پڑے ہوئے ہیں، لیکن میں اس کو کیا جب تک عدالت میں نہیں لے کے جاتا وہ باہر پھر رہا ہے. دیکھیے بامبے میں اتنا بڑا حملہ ہوا، اس میں آپ کی فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی کے DG رہ چکے ہیں طارق کھوسہ صاحب. انہوں نے آرٹیکل لکھا ڈان میں، انہوں نے کہا کہ ہم اس کمرے میں پہنچ گئے کراچی میں جہاں سے ان لوگ سیدھی بات کر رہے تھے. 7-8 وجہیں بتائیں کہ بھئی یہ کیسے جڑے ہوئے تھے. انہوں نے بتایا تھٹا نام کی جگہ پر سندھ میں ان کی ٹریننگ ہوئی تھی. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جس بوٹ پہ گئے تھے اس کا انجن جاپان سے آیا تھا، پہلے لاہور آیا، لاہور سے کراچی گیا، کراچی کی اسپورٹس کی دکان سے آیا، وہ ملا آپ کو بمبئی میں. خود کہہ رہے ہیں آپ کے ایک بڑے سینئر ادھیکاری، پر ہم دیکھ رہے ہیں کیا ہوتا ہے اس میں کچھ نہیں ہوتا. لکھوی آپ نے رکھا جیل میں، اس کے 2 کورٹس بدل گئے، 6-7 جج بدل گئے، ان کی پتنی وہاں پر مل جاتی ہے، انٹرنیٹ ٹی وی سب ان کو اندر ملا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بمبئی کا حملہ ایک گہری چوٹ ہے، اس پر آپ اتنے ہلکے سے لیں گے اگر پاکستان اس پر، تو وہ سیریسنس نہیں دکھائی دیتی کہ ہاں یہ بھی لڑنا چاہتے ہیں. تب جو عوام بھی یہ سمجھتی ہیں ایک وہ حافظ سعید گھومتا رہتا ہے. حافظ سعید کا تو بیان ہے یہاں پر چلا کہ ہم پاکستان کی فوج کے ساتھ مل کر کشمیر میں جہاد کرتے ہیں. سیریسنس کیسے آئے گی؟ میں آپ سے بہت گمبھیرتا سے، سنجیدگی سے جاننا چاہتا ہوں. میں آپ کو اتنی سنجیدگی سے یہ اس کا جواب دیتا ہوں کہ دیکھیں جو ممبئی میں ہوا، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ کوئی میں ایسا پاکستانی نہیں جانتا تھا جس نے اس کی مذمت نہیں کی. میں کوئی نہیں جانتا، کیونکہ وہ لائیو دکھایا جا رہا تھا. وہ ٹی وی پہ ہم دیکھ رہے تھے، جس طرح ٹوئن ٹاورز کو گرایا جا رہا تھا تب بھی ہم ٹی وی پہ دیکھ رہے تھے. سارے ایک انسان کی ہمدردیاں ان بے قصور لوگوں کے اوپر تھیں جن کے اوپر یہ حملہ ہو رہا تھا. سارے پاکستانیوں کا میں آپ کو بتا دوں، سب کا پولیٹیکل اسپیکٹرم میں سب کا یہ ہے کہ جن لوگوں نے وہ کیا ان کو پکڑا جائے.
یہ تو فرسٹ ہو گیا. اب سیکنڈ آپ کی جو بات یہ ہے کہ ان کو پکڑا نہیں جا رہا, مجھے نہیں پتا کیوں. میں تو گورنمنٹ میں نہیں ہوں. ہاں اگر میں گورنمنٹ میں ہوں, آپ میرے سے سوال پوچھیں میں آپ کو جواب دوں. آپ جو بھی کہہ رہے ہیں نا کہ طارق کھوسا ایک پولیس, بڑے ریسپیکٹڈ پولیس والے ہیں, ایکس پولیس آفیسر ہیں, ان کی بڑی عزت کرتے ہیں, میں نے نہیں ان کا یہ بیان پڑھا, لیکن اگر وہ یہ چیزیں کہہ رہے ہیں تو گورنمنٹ کو پکڑنا چاہیے. اور جب مودی صاحب ملتے ہیں آپ کے پرائم منسٹر نواز شریف کے ساتھ تو ان کو کہنا چاہیے پکڑو, کہ یہ ثبوت ہے. میں نے بار بار پاکستان کے اخباروں میں بات کر رہا ہوں, وہاں کا انٹیریئر منسٹر کہتا ہے کہ ہم ہندوستان کو کہتے ہیں ہمیں ثبوت ہو ہم پکڑ لیں گے. اب میں نہیں جانتا کہ ان کے پاس ثبوت ہے یا نہیں ہے, میں گورنمنٹ میں نہیں ہوں. میں صرف آپ کو جو پبلک بتا رہا ہوں کہ پبلک کے اندر تو اس کے اوپر کنسنسس ہے کہ جنہوں نے آپ کے ملک میں بے قصور لوگوں کے خلاف دہشت گردی کی ان کو پکڑا جائے. یہ پبلک کے اندر ہے. ایک بہت چھوٹی سی بات ہے, ہندوستان چاہ رہا ہے کہ لکھوی کا جو وائس ہے وہ سیمپل مل جائے, پر نہیں دیا جا رہا. لٹکا ہوا معاملہ. کون ہے یہ؟ میں کون ہے؟ آپ لکھوی کو نہیں جانتے ہیں؟ میں نہیں جانتا نہیں. ذکیور رحمان لکھوی. ایک میں آپ کو عرض کروں کہ یہ وہ ملک ہے, میں نے جتنی ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے لاشیں دیکھی ہیں 10 سالوں میں, میں جتنی دفعہ ہسپتالوں میں گیا, لوگوں کی ٹانگیں اڑی ہوئی ہیں, کسی کے باز یوں نہیں ہیں, یہ میں 10 سالوں میں ان آنکھوں نے دیکھا. تو مجھے آپ بتا رہے ہیں کہ ایک ٹیررسٹ 50 پاکستان کے اندر طالبان ڈفرنٹ ٹیررسٹ گروپس ہیں 50. تو آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ ایک کا نام, میں آپ کو کس کا نام, ہر دوسرے دن کوئی, اچھا ایک کو ختم ہوتا ہے دوسرے نام نکلاتا ہے. دیکھیں پاکستان جو بھی آپ کہہ رہے ہیں نا, آپ کے ملک میں تو کچھ ہوا ہی نہیں جو ہمارے ہر روز ہو رہا ہے. آپ تو اندازہ نہیں, آپ اخبار اٹھا کے پاکستان میں دیکھیں, اتنے کراچی میں مر گئے, اتنے بلوچستان میں مر گئے, اتنے قبائلی علاقے میں مر گئے, اور پھر بڑا دھماکہ ہوتا ہے شہروں میں. تو ہمارا تو یہ ہر روز ہے. تو ہمارے آپ سے زیادہ اس وقت پاکستانیوں کے انٹرسٹ میں ہے کہ ہم دہشت گردوں پہ قابو پائیں. یہی مجھے بات سمجھ میں نہیں آتی کہ واقعی میں آپ کے انٹرسٹ میں ہے, یہ بات صاف دکھائی دیتی ہے. اس کے باوجود جب قدم لینے ہوتے ہیں تب آپ لیتے نہیں ہیں, کیونکہ اگر آپ واقعی میں قابو کرنا چاہتے ہیں دہشت گردی کو, تو یہ جو ماسٹر مائنڈ ہے ذکیور رحمان لکھوی, کیوں نہیں آپ لوگ اس کے خلاف جاتے؟ یہ تو ڈان میں چھپا ہوا آرٹیکل ہے جو میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں. یہ کب کا آرٹیکل؟ کتنا ہے؟ میں آپ کو اس کا پرنٹ آؤٹ دے دوں گا, آپ کو میں لنک بھیج دوں گا. میں نے پڑھا نہیں, ڈان میں یہ آرٹیکل چھپا ہوا ہے, اور انہوں نے آخر میں بات اسی سے ختم کی کہ کیا پاکستان کبھی ہمت اتنی جٹا پائے گا, اتنی کریج لا پائے گا کہ ان سب باتوں کو کہے کہ ہاں یہ باتیں صحیح ہیں اور آگے بڑھے گا. میں اس کا آپ کو جواب دے دوں, ہاں پاکستان کرے گا. یہ آپ کو شاید اس چیز کا علم نہ ہو, ایک ہمارا بڑا خوفناک واقعہ ہوا آرمی پبلک اسکول کے اندر کہ 140 بچوں کو انہوں نے ایکسیکیوٹ کیا آگے. دیکھا ہم لوگوں نے وہ. اس کے بعد پاکستان کے اندر ایک کنسنسس بنا, ساری پولیٹیکل پارٹیز بیٹھی اور ایک کنسنسس بنا کہ آج سے میں آپ کو 2 چیزیں بتا دوں. ایک, کسی ٹیررسٹ گروپ کے اندر فرق نہیں کرنا, ہم سارے ٹیررسٹ گروپس کو ڈسارم کریں گے. اور ایک اور فیصلہ ہوا, ہسٹورک فیصلہ ہوا, کہ پاکستان میں کسی آرم ملیشیا کو فنکشن نہیں کرنے دیں گے. یہ 2 بہت بڑے فیصلے ہوئے, اور اس کے بعد سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں بہت بڑا چینج آیا ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کو چانس دیں تھوڑا سا, 1.25 سال تو ہوا ہے. ذکیور رحمان لکھوی کو آپ سمجھ رہے ہیں کہ کوئی ہلکا ہے؟ ہلکا نہیں ہے. ISI کے جو چیف ہیں شجاع پاشا, وہ ان سے جا کر جیل میں ملتے ہیں, ان سے بات چیت ہوتی ہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ ماسٹر مائنڈ ہے, اور پھر یہ سب ہو رہا ہے, اور ان کی وائس سیمپل ہم کو ابھی تک نہیں ملا. میں اس کے اوپر نہ میں ان کا نام سنا ہے اور نہ مجھے پتا ہے کہ پاشا صاحب ان کو ملے ہیں. جی. انڈیا میں آج کل ایک بہت بڑا ڈیبیٹ چل رہا ہے, اگر آپ فالو کر رہے ہوں گے, انٹالرنس, اور ایک لبرل اور ایک کنزرویٹو ٹائپ کی لڑائی ہو رہی ہے. آپ کو پاکستان کو اس چیز کا ایکسپیرینس ہے کہ ان چیزوں کا نقصان کیا ہوتا ہے, کیا کہنا چاہیں گے انڈیا کو؟ دیکھیے جی, پہلے تو میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو دین ہے سارے دنیا میں, اللہ نے جتنے بھی دین بنائے ہیں, 2 چیزیں ان کا بیسس ہوتا ہے انصاف اور انسانیت. یعنی جو جانوروں کا قانون ہے اس کے اندر ہے مائٹ از رائٹ اینڈ سروائیول آف دا فٹسٹ. اب جو پرابلم ہندوستان میں بھی میں اب دیکھ رہا ہوں آپ فیس کر رہے ہیں, اور پاکستان میں ہم نے فیس کیا ہے, وہ ہوتا ہے جب ایک باہر کا کلچر کو لا کے سپر امپوز کرتے ہیں کسی اور کلچر کے اوپر, تو اس میں ریاکشن آ جاتا ہے. تو میرا یہ رائے ہے جی کہ ہم جب بھی اپنے کلچر کی ایولیوشن کا سوچیں تو ہمیں سینسٹیو ہونا چاہیے. میں اب آ کے کہوں پاکستان سے کہ جی میں آکسفورڈ سے پڑھ کے آیا ہوں اور انگلینڈ میں ایسے ہوتا ہے تو یہ کرنا چاہیے, تو ایک دم لوگ ریزسٹ کریں گے اس کو. آپ نے اکثر کہا ہے کہ قوموں میں لوگوں میں
कोई इतना फ़र्क नहीं है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, और दोनों तरफ अमल चाहते हैं, शांति चाहते हैं। प्रॉब्लम हमने पहले सुना था हुकूमतों में है, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, सियासतदानों के बीच में है। अब हम ये नज़रिया देख रहे हैं कि दोनों कंट्रीज़, दोनों मुल्क के प्राइम मिनिस्टर्स आगे बढ़ना चाहते हैं। लाहौर में भी गए थे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, लाहौर आए थे, फिर भी बात आगे नहीं बढ़ रही है। आपको लगता है ऐसे अभी भी कोई इंस्टीट्यूशन है जो इसके खिलाफ है? मेरा इशारा पाकिस्तानी फ़ौज की तरफ है। आपके यहाँ मुझे नहीं पता अखबारों में आया, हमारे अखबारों में आया है कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने वार्न किया हिंदुस्तान को कि कोई टेररिस्ट उधर से बॉर्डर से यहाँ आ गए। यहाँ आया अखबारों में। जी। पॉइंट ये कि पहली दफ़ा हम ये सुन रहे हैं ऐसी चीज़, तो ये प्रोग्रेस है ना। और जब तक अमन नहीं होता हम आगे नहीं बढ़ सकते। अमन होगा तो इन्वेस्टमेंट आएगी, इन्वेस्टमेंट आएगी तो रोज़गार मिलेगा। लिहाजा मैं क्यों नहीं कन्विंस कर सकता अपनी फ़ौज को कि देखें ये मेरा विज़न है आगे का और आपको इसके मुताबिक चलना पड़ेगा। मैं नहीं समझता कि पाकिस्तानी फ़ौज इसको रेजिस्ट करेगी। और मैं जो ख़ास और फ़ौज बाय द वे जो आज मौजूदा फ़ौज है, हर तरह वो चल रही है सिविलियन गवर्नमेंट के साथ। एक नेशनल एक्शन प्लान बना है जिसके अंदर पहली दफ़ा टेररिज्म नीचे आई है पाकिस्तान में, अक्रॉस द बोर्ड एक्शन लिया जा रहा है। तो ये बड़ी पॉजिटिव डेवलपमेंट्स है। तो मुझे नहीं समझ के, मैं तो वज़ीर आज़म की नाअहली समझता हूँ कि अगर वो मुल्क को कैरी ना कर सके, पाकिस्तानी फ़ौज से शायद इतनी रिजल्ट मेरे नहीं ख्याल में आएगी। और यहाँ से ये लगता है कि फ़ौज चाहती है कि ये तनाव बना रहे, क्योंकि अगर तनाव बना रहेगा तभी फ़ौज की अहमियत रहेगी। ये दो मुल्क तो ऐसे हैं और आवाम इनकी ऐसी है, एक बार जब दोस्ती शुरू हुई तो फ़ौज को कोई काम ही नहीं रह जाएगा। तो उनका खर्चा कहाँ से होगा, उनके पैसे, उनकी गाड़ियाँ, वो सब कहाँ से होगा? फ़ौज के बारे में आप जानते हैं फ़ौज जिस तरह से करती है वहाँ पर। देखिए मेरे ख्याल में ये गलत हिंदुस्तान में परसेप्शन बनी हुई है, क्योंकि मेरी तो जो इंटरेक्शन हुआ है आर्मी के साथ, मैं नहीं समझता वो ऐसे सोचते हैं। उनको शायद ज़्यादा फिक्र है। देखें दूसरा सिनारियो ले लेना, अगर पाकिस्तान प्रोग्रेस नहीं करता और पाकिस्तान की इकॉनमी आगे नहीं बढ़ती और पाकिस्तान इसी तरह चलता है, तो सबसे पहले जब अगर कट्स आएंगे, आपके पास पैसा नहीं है, तो फ़ौज फिर भी इफेक्ट होगी। तो ये तासुर मेरे ख्याल में ठीक नहीं है। ये और माजी में होगा, मैं ये मानता हूँ। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो बहुत बड़ा चेंज आया 10 सालों में, देखिए ना, पहले हमारे पास मिलिटेंट ग्रुप्स थे जो अफ़गान जिहाद में तैयार किए गए थे। CIA ने आके पाकिस्तान को पैसा दिया, डेवलप किया, उनको अफ़गानिस्तान भेजा और वो ग्रुप्स रह गए। और वो ग्रुप्स ने फिर वो एक ऐसा स्टेज आई कि पाकिस्तान के भी कंट्रोल से बाहर चले गए। उन्होंने ही नुकसान, ज़्यादा नुकसान, ये जो 60-70 हज़ार लोग मरे हैं और मर रहे हैं हर रोज़, ये वही हुआ ना, वो बैकफायर कर गया। तो एक चेंज आई है थिंकिंग में। मैं इसको पॉजिटिव ले रहा हूँ। मैं समझता हूँ कि जिधर हमें नुकसान हुआ, हमारी थिंकिंग भी इवॉल्व कर गई है। फ़ौज वाली बात पर ही रहें तो कहा तो ये जा रहा है कि इमरान खान पहले फ़ौज के करीब थे, अब फ़ौज थोड़ी सी खफा हो गई है, तो मुशर्रफ साहब को आगे बढ़ाएंगे और कराची में अच्छी खासी टक्कर देने वाले हैं वो आपको। देखिए इमरान खान एक वाहिद पार्टी है जिसको किसी की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कौम उसके साथ है। कभी पाकिस्तान की तारीख़ में इतनी बड़ी पब्लिक किसी की रैलीज़ पे नहीं आई जो मेरी रैलीज़ में, और अब नहीं आई। शुरू में जब मैं करता थोड़े से लोग थे। ये आहिस्ता आहिस्ता इस वक्त सबसे बड़ी पार्टी पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ है। बाकी पार्टीज तो अब रिस्ट्रिक्ट हो गई हैं प्रोविंसेस के अंदर, ये तो अब सारे सूबों में है और इसको किसी की ज़रूरत नहीं है। जब अवाम आपके साथ हो, आपको ज़रूरत नहीं पड़ती कि किसी के जाके अमेरिका को जाके खुश करें कि जी मैं आपका बड़ा वफ़ादार ग़ुलाम हूँ, आप मेरी मदद कर दें, आपको ज़रूरत नहीं होती। तो इसलिए तहरीक इंसाफ को किसी की ज़रूरत नहीं है, अवाम उसके साथ है। और वैसे भी इमरान खान ने कोई बिज़नेस तो नहीं करनी पॉलिटिक्स में आके अब प्राइम मिनिस्टर बन के। मुझे ज़रूरत क्या है? मुझे तो अल्लाह ने सब कुछ दिया है और मैं जो चेंज ला सकता हूँ, क्योंकि स्टेटस को के ख़िलाफ़ लड़ रहा हूँ, जब तक अवाम मेरे साथ नहीं है मैं चेंज ला ही नहीं सकता। इसी पर रहें, आपने मुशर्रफ पे कुछ नहीं कहा। मुशर्रफ को सुप्रीम कोर्ट ने अभी इजाज़त दे दी पाकिस्तान की कि वो चले जाएं दुबई। कैसे देखते हैं आप ये जो अचानक उनको ढील दी जा रही है और ये कयास लगाए जा रहे हैं, अनुमान लगाए जा रहे हैं कि भाई उनको अब आगे खड़ा किया जाएगा? अगर खड़ा किया जाता तो बाहर तो नहीं भेज देना था उनको, यानी अगर तो उन्होंने पाकिस्तान में रोल प्ले करना था तो पाकिस्तान में रहते। बाहर तो अब वो गए। अब तो ये लग रहा है कि गवर्नमेंट ने कॉम्प्रोमाइज़ किया है। पहले गवर्नमेंट का ख्याल था कि इनको, क्योंकि नवाज़ शरीफ तो अफेक्टेड था, नवाज़ शरीफ से, नवाज़ को तो डिस्पोज किया था मुशर्रफ ने, तो होना तो ये चाहिए था कि नवाज़ शरीफ को प्रेस करना चाहिए था कि इनके ऊपर आर्टिकल 6 लगे जो कि ट्रीज़न के चार्जेस हैं। लेकिन लगता है कि समझौता हो गया आपस में। पठानकोट, मुंबई जो हमले हुए
उसके बाद कोई ऐसी ठोस कार्रवाई तो नज़र नहीं आती, कॉस्मेटिक जो हम लोग कह रहे हैं कि वो कार्रवाई है। तो आपको क्या लगता है कि पीस प्रोसेस बहुत अच्छी बात है, लेकिन प्रोसेस के साथ पीस भी होनी चाहिए, उस पर आपका क्या कहना है? आप कहती हैं कार्रवाई नहीं हुई। पहली दफ़ा जब पठानकोट के बाद पाकिस्तान ने हाथ डाला उन ग्रुप्स को जिनको कभी पहले नहीं डाला, आपको पता है उनके लीडर्स को पकड़ा। मैं इससे आगे जाता हूँ, मैं समझता हूँ कि देखिए असल ज़िम्मेदारी आपके प्राइम मिनिस्टर के ऊपर है, क्योंकि आपके प्राइम मिनिस्टर एक तो बड़ा मुल्क है, दूसरा उनके पास क्लियर मेजॉरिटी है, तीसरा वो एक सपोजिटली राइट विंग पार्टी से आते हैं जिनको जो ज़्यादा एंटी पाकिस्तान समझी जाती है। इनके लिए ज़्यादा आसान है आगे बढ़ना, मेरे ख्याल में कांग्रेस के लिए ज़्यादा मुश्किल है। अगर इस वक्त प्राइम मिनिस्टर चाहें, मोदी चाहें और आगे पाकिस्तान की तरफ हाथ बढ़ाएं, ये ज़्यादा वहाँ आप देखेंगे कि ये एक कदम आएंगे, वहाँ से 2 कदम आगे बढ़ेंगे। देखिए इनकी क्लियर मेजॉरिटी है, नवाज शरीफ की इतनी स्ट्रॉन्ग पोजीशन नहीं है इनके मुकाबले में। ये आगे करेंगे, उधर उनको स्ट्रेंथन करेंगे कि वो भी आगे स्टेप्स लें, और फिर उन लोगों को डिफ्यूज़ करेंगे जो आपके भी मुल्क में बैठे हुए हैं, जो अमन नहीं चाहते, हमारे मुल्क में भी बैठे हुए हैं, उनका फिर अहमियत कम होनी शुरू हो जाएगी। अभी बात की थी नवाज शरीफ की कि वो उतना पॉजिटिव इम्पैक्ट नहीं हुआ जब आए प्राइम मिनिस्टर मोदी पाकिस्तान में सरप्राइज़ विज़िट पे। देखें वो प्रॉब्लम उसका ये हुआ कि जो विज़िट प्लान कर रहे थे वो एक इंडिया के बिजनेसमैन थे। देखिए ऐसे रिश्ते नहीं तय किए जाते, क्योंकि जब उन्होंने उसको किया फॉरेन ऑफिस बीच में इन्वॉल्व ही नहीं था, तो तासुर ये मिला कि मियाँ साहब अपनी बिज़नेस बढ़ाने के लिए कर रहे हैं, क्योंकि वो हैं भी बिजनेसमैन भी तो है ना, तो इसलिए उसका थोड़ा सा एक नेगेटिव की तरफ चला गया। होना चाहिए इंस्टीट्यूशनलाइज्ड कॉन्टेक्ट दोनों मुल्कों के अंदर, और मैं समझता हूँ कि इस वक्त एक बड़ा ज़बरदस्त टाइम है नई ग्राउंड ब्रेक करने का। पर अगर आप देखें, हुसैन हक्कानी साहब कह रहे हैं कि कश्मीर पर इंटरनेशनली अब वो सपोर्ट नहीं है जो पहले हुआ करती थी, और आपके नेता लोग बताते नहीं हैं क्योंकि मोटिव इशू है, फौज है बैठी हुई जो ये बात नहीं सुनना चाहती है, आपके जो कट्टरपंथी लोग हैं, जो मुल्ला लोग हैं, वो नहीं सुनना चाहते हैं। तो एक तरीके से फ़िज़ा बदल रही है दुनिया में, जिस तरह से टेरर है वो नए तरीके से खड़ा हुआ है, तो कश्मीर पर वो बात अब नहीं रही। क्या ये रियलाइजेशन है? हमारी पार्टी में 3 फॉरेन मिनिस्टर्स थे, एक्स फॉरेन मिनिस्टर्स, जिनको तीनों के पिछले 10 साल में ये तीनों फॉरेन मिनिस्टर्स रह चुके हैं, जिसमें खुर्शीद कसूरी थे, जिसमें सरदार आसिफ थे, शाह महमूद कुरैशी जो हमारे वाइस चेयरमैन हैं, ये पीपल्स पार्टी के फॉरेन मिनिस्टर्स थे। इनसे जो मुझे ब्रीफिंग मिली है वो ये बैकडोर चैनल्स के ऊपर काफ़ी बात हो चुकी थी। मेरा अर्ज़ ये है कि ये इसके ऊपर आगे बात होनी चाहिए। आप कहते नहीं जी इंटरनेशनल का ये कोई बड़ा इशू नहीं है, इंटरनेशनल या पाकिस्तान इंडिया का इशू है, और ये इशू कश्मीर के लोगों का भी है। देखिए मैं पाकिस्तान में रहते हुए सारी पाकिस्तान के मिलिट्री जिधर भी मिलिट्री बलूचिस्तान में इस्तेमाल की, कबायली इलाके में हमने अपनी फ़ौज इस्तेमाल की, मैं इसके सख्त ख़िलाफ़ हूँ। मिलिट्री को आप कभी सिविलियंस के ऊपर इस्तेमाल नहीं करते। आपकी अगर पुलिस नहीं हैंडल कर सकती तो इसका मतलब पॉलिटिकली आप फेल हो गए। कबायली इलाके में अभी इस वक्त फ़ौज ऑपरेशन कर रही है, 10 साल से लगी हुई है फ़ौज, और अगर हमने पॉलिटिकल हल इसका ना ढूंढा तो फिर उधर टेररिज्म शुरू हो जाएगी कबायली इलाके में। अब बड़े क्रिटिकल सिचुएशन है कि हम उसको मिलिट्री को एक ओवरऑल एक पॉलिटिकल सलूशन का एक हिस्सा छोटा सा मिलिट्री को बनाएं, लेकिन मिलिट्री सलूशन नहीं है किसी चीज़ की। कश्मीर में आपने अगर मिलिट्री रखी हुई, ये सलूशन नहीं है इसकी, आपको सलूशन फिर भी ढूंढनी पड़ेगी। कश्मीर की बात हो रही है तो मैं आपकी राय जानना चाहूँगा कि पॉसिबल सॉल्यूशन क्या हो सकता है। जो हिस्सा भी हिंदुस्तान के पास है हिंदुस्तान के पास रहे, और जो पाकिस्तान के पास है पाकिस्तान रहे। आप इस सुझाव के बारे में जो सजेशन आता है इसको कैसे देखते हैं? जो कसूरी साहब की किताब में भी है। मैं बिलीव करना चाहता हूँ कि इसका एक हल है जो दोनों मुल्कों को सूट कर सकता है, और जो कश्मीरियों को सेंटर पर रख के, क्योंकि उनकी राइट्स की बात है ना, तो ये हो सकता है। लेकिन ये फोरम नहीं है इसके ऊपर मैं अपना दूँ, फिर वो और तरफ आपकी चली जाएगी। देखिए बॉर्डर डिस्प्यूट हमारा चाइना के साथ भी है, लेकिन उनके साथ एक मैकेनिज़्म है हमारा, और हमारी उनसे लगातार बातचीत भी होती है। ट्रेड हमारा बढ़ के $70 बिलियन उनका हो गया, उनके यहाँ से कोई टेररिस्ट नहीं आता। लेकिन हम लोग पाकिस्तान के साथ इतने ज़माने से कोशिश कर रहे हैं कि कोई मैकेनिज़्म बने, बातचीत होती है कि ये होगा, NSA अब बनाया गया, फिर उसके बाद ये था कि कमांडर लेवल की भी बात होगी, फॉरेन सेक्रेटरी लेवल की होगी, और सब कुछ नहीं काम चल पाता। क्योंकि मैं हिस्ट्री का एक स्टूडेंट हूँ,
تو آپ جرمنی اور فرانس کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, ہم نے ایک دوسرے کو اتنا ہی قتل عام نہیں کی جو انہوں نے کی ایک دوسرے کی, لیکن یورپین یونین بنتا ہے, ٹریڈ پارٹنرز بنتے ہیں, اور آج کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ وہ دو ملک کبھی بھی ساری زندگی لڑیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے ہمارا اتنا انٹرسٹ ہو جائے ایک دوسرے کی ٹریڈ کے اوپر کہ ہم سوچیں ہی نہ کہ ہم آگے سے کبھی ایک دوسرے کے ساتھ جنگ لڑیں گے. افغانستان کا فیوچر آپ کیسے دیکھتے ہیں, وتھ طالبان مائنس طالبان؟ آپ کے طالبان کے ساتھ اچھے رشتے ہیں, آپ کو طالبان خان کہا جاتا ہے وہاں پر, تو اس وشے پہ کچھ اگر آپ شیئر کریں ہمارے ساتھ. میرے تو سارے دوست ہیں, میں تو ٹیلی فون پہ ان کے ساتھ ملا ضعیف فلانے کو ٹیلی فون کرتا ہوں. یہ کیا مطلب یہ کہ میرے ان سے بڑے رشتے ہیں؟ 50 تو طالبان کے گروپس ہیں, 50 گروپس ہیں ان کے. جب افغانستان میں امریکنز گئے تو بیسکلی تو ان کی لڑائی ہوئی پشتونوں کے ساتھ. طالبان پشتون تھے, تو جو بارڈر کے اس طرف ہمارا قبائلی علاقہ تھا وہاں کا پشتون اور وہاں کا جو بارڈر ہے وہ تو کھلا ہے, تو ان کے تو آدھی قبیلہ ادھر تھا آدھا ادھر تھا, تو وہ بھی کھڑے ہو گئے. آہستہ آہستہ جب پاکستان آرمی کو بہت بڑی غلطی کی, ہم نے غلطی کی اپنی آرمی کو قبائلی علاقے بھیج کے. جب وہ آرمی گئی انہوں نے وہاں ایکشن کیا, وہاں گاؤں تھے, ان کے بچے مرے, ان کی عورتیں مری. جب آپ نے بامبنگ کی گاؤں میں, وہ اور قبائلی علاقہ پر کیپٹا سب سے زیادہ ویپنائزڈ ایریا دنیا میں. وہ جیسے اس کا ریاکشن ہے انہوں نے وہاں سول وار, انہوں نے جو کھڑا ہوا, جو لڑا تھا کولیٹرل ڈیمیج کی وجہ سے یا اینٹی امریکن وجہ, ساروں نے اپنے آپ کو طالبان کہنا شروع کر دیا. پھر جو مافیاز تھے وہ بھی طالبان بن گئے. تو یہ ایک طالبان کہنا کہ جی آپ پرو طالبان ہے, کون سا طالبان, وہ تو ایک پورے 50 گروپس ہیں. اب افغانستان اب کس طرف جاتا ہے؟ یہ جو آگے یہ جو گرمیاں ہیں یہ بڑی وائٹل ہیں, کیونکہ اس کے اندر یا تو افغانستان اور کیوس بڑھ جائے گا, طالبان اور مضبوط ہو جائیں گے, کیونکہ سارا ایکشن تو ان کا گرمیوں میں ہوتا ہے, اور یا پھر یہ کوشش ہونی چاہیے ہندوستان کی بھی, پاکستان کی بھی, افغانستان کی بھی, امریکہ کی بھی, کہ کسی طرح ہم وہاں ایک کنسنسس گورنمنٹ بنوا دیں, امن ہو جائے وہاں. کیونکہ افغانستان کا امن بہت ضروری ہے, ایک تو افغانستان کے لوگوں کے لیے کیونکہ وہ 30 سال سے وہاں جنگ میں تباہ ہو رہے ہیں, دوسرا اگر وہاں امن نہیں ہوتا تو اس کا سارا پاکستان کے لیے فال آؤٹ آتا ہے قبائلی علاقے کے اندر ہمارے, تو اور جو ہمارا صوبہ ہے وہ بالکل اس کے ساتھ ہے. کیا ایسی کوئی کوشش ہے کے پی کے میں, خیبر پختونخوا میں جہاں آپ کی سرکار ہے, کہ طالبان کو ان کے لوگوں کو آفیسز دیے جائیں تاکہ وہ شامل ہوں؟ دیکھیں, یا تو آپ نے ان سے جنگ لڑنی ہے اور جنگ کے ذریعے مسئلہ حل کرنا ہے جو نہیں ہو رہا, اور یا پھر ایک جنگ کے ساتھ ایک پولیٹیکل سیٹلمنٹ کرنی ہے. آئی آر اے کے ایونچولی پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہوئی. ابھی مورا گوریلاز جو فلپینز میں 40 سال کے بعد 1.5 لاکھ لوگ مرنے کے بعد پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہوئی. ان کے ساتھ ایونچولی یہ جو لوگ ہیں ڈفرینٹ گروپس ہیں, کئی گروپس جو بات کرنے کے لیے ان سے تو بات کر کے ایونچولی پولیٹیکل سیٹلمنٹ کی جائے. 32 لاکھ لوگ قبائلی علاقے سے اس وقت آئی ڈی پیز ہیں, انٹرنلی ڈسپلیسڈ ہیں. یہ جب واپس جائیں گے اور اگر انہوں کے اندر وہ واپس آ گئے وہ جو ملیٹنٹس ہیں, تو پھر یہ تو آگ لگ جائے گی وہاں. آپ چاہتے ہیں کہ بات چیت کر کے ان کی ریسیٹلمنٹ کی بات ہو؟ جب آپ ملٹری ایکشن کرتے ہیں تو یہ ہمیشہ ایک پولیٹیکل سٹریٹجی کا حصہ ہونا چاہیے. اور یہ جو لوگوں کو آپ کہہ رہے ہیں ان میں سے جو اصل جن کو آپ ریلیجس موٹیویٹڈ فنیٹکس کہتے ہیں وہ کم ہیں. اصل تو آپ کے اپنے قبائلی لوگ ہیں جنہوں نے کولیٹرل ڈیمیج ان کے بدلہ لینے کے لیے بیوی بچے مار کے وہ سارے دھکیل دیا ادھر ہم نے. تو جو بات کرنا چاہتے ہیں, جو سیٹل کرنا چاہتے ہیں, ان کو تو سیٹل کریں, پھر آئسولیٹ کریں وہ ہارڈ لائن گروپس کو جو نہیں بات مانتے. اور یہ دور ہے ریپڈ فائر. عمران خان صاحب, اس میں میں آپ سے 5 سوال پوچھوں گا, ہر سوال کے ساتھ 2 آپشن دوں گا, اور تیسرا آپشن بھی ہے آپ کے پاس, آپ کہہ سکتے ہیں پاس, یعنی آپ سوال کا جواب نہیں دینا چاہتے, اور 5 میں سے آپ 3 جواب دیں گے تو یہ گفٹ ہے آپ کے لیے. چلیں. پاکستان میں زیادہ خراب حالت کس کی ہے, پاکستان کے کرکٹ کی یا پاکستان کی پولیٹکس کی؟ دونوں کی ایک ہی طرح کی ہے. زیادہ خراب دونوں میں سے آپ کس کو مانیں گے؟ جس فارمیٹ پولیٹکس کی وجہ سے کرکٹ ٹھیک. چلیے پولیٹکس, آپ نے ایک جواب تو دے دیا. آپ کے اچھے دن کب تھے, جب آپ سنگل تھے شادی سے پہلے, یا اب جب شادی کے بعد آپ پھر سنگل ہیں؟ تو شادی ایک اور ایسپیکٹ ہے زندگی کا.
اور جو زندگی میں یہ جو آپ بات کریں اچھا دور، وہ اور اسپیکٹ، آپ کی شادی بڑی اچھی ہو لیکن آپ کا بڑا برا وقت گزرا ہو. تو سوال پہ اگر میں لوٹوں کہ شادی سے پہلے آپ سنگل تھے، اب شادیاں ہو گئی ہیں، اس کے بعد پھر آپ سنگل ہیں، آپ دونوں میں سے کون سے آپ کو اچھے دن لگتے ہیں، پہلے والے جب سنگل تھے یا اب جو سنگل ہیں؟ دونوں میں اچھے برے ٹائم تھے. یعنی اب یہ ضروری نہیں شادی آپ کی زندگی کا پرپس نہیں ہوتا، وہ تو ایک آپ کی زندگی کی سہولت ہوتی ہے، آپ کی کمپینین شپ ہوتی ہے، آپ کو ایک فیملی لائف ہوتی ہے، وہ اور اسپیکٹ ہے. تو آپ چننا نہیں چاہتے ان میں سے؟ نہ. تو اس کو پاس مانوں؟ پاس کر دیں. پاس کر دیں. آپ کو جس طرح کی کامیابی بلندی کرکٹ میں ملی وہ پالیٹکس میں آپ کو ابھی تک نہیں ملی ہے. آپ کیا اس کی وجہ مانتے ہیں کہ لوگوں کو پاکستان میں پالیٹکس کی سمجھ نہیں ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی جو پالیٹکس ہے وہ پاکستان میں فٹ نہیں بیٹھتی؟ نہیں جی، اس کی تیسری وجہ ہے. میرا جو گول ہے پالیٹکس میں وہ اس کو یعنی اس میں ایک پرائم منسٹر بننا کامیابی نہیں ہے. کتنے پرائم منسٹر آئے گئے ہیں، تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا گول کیا ہے. اور میرے خیال میں جو زندگی ہوتی ہے وہ آپ ہر سٹیج آپ کو دوسری سٹیج کی تیاری کراتی ہے. تو کرکٹ نے، اگر میں کرکٹ نہ کھیلتا میں یہ اس طرح کی پالیٹکس نہ کر سکتا، میں ہاسپٹل نہ بنا سکتا، میں یونیورسٹی نہ بنا سکتا. اور اگر مجھے کوئی کہنا کہ آپ زندگی میں کس فیز میں رہنا چاہتے ہیں، یہ میرا سب سے چیلنجنگ اور انٹرسٹنگ فیز ہے زندگی کا. جو سوال تھا اس کا آپ سیدھا جواب نہیں دے رہے ہیں، وہ بھی پاس میں گیا. تو آپ کا کوئز ہوتا ہے، کوئز میں تو کوئز والے جواب دے سکتے. انڈیا اور پاکستان کے رشتوں کی بات کریں تو زیادہ ایکٹیو رول آپ کو کون کرتے دکھائی دے رہے ہیں، آپ کے پردھان منتری نواز شریف یا بھارت کے پردھان منتری نریندر مودی؟ جو کرنا چاہیے دونوں نہیں کر رہے. میں سمجھتا ہوں جو اسٹیٹسمین ہے اس کو زیادہ کوشش کرنی چاہیے ان دونوں ملکوں کو اکٹھا کرنے کی، ان دونوں ملکوں کے اندر اپنے ایشوز کو ریزالو کرنے کی، اور آگے بڑھائے اور پھر دکھائے کہ ڈیویڈنس آف پیس ہیں کیا، کدھر ہیں، کدھر جا سکتے ہیں. تو ابھی تک وہ نہیں میں دیکھ رہا دونوں طرف. اس میں مشکل کیا ہے؟ نواز شریف صاحب کو کیا مشکل ہے، کیوں نہیں کرتے وہ؟ میرے خیال میں ویژن نہیں ہے، میرے خیال میں ان کے عزائم اتنے بڑے نہیں ہیں. یہ ایک بڑی سوچ ہے کہ کیا ہے اور کیا ہو سکتا ہے. میرے خیال میں یہ کبھی بھی کسی نے کوشش نہیں کی. میں تو بلکہ آگے چلوں گا کہ اگر اکانومسٹ بیٹھیں اور ڈالرز میں کوانٹیفائی کریں کہ کتنے بلینز آف ڈالر کا ڈیویڈنڈ ہوگا اگر یہ دونوں ملک آپس میں ٹریڈنگ شروع کر دیں. اگر یہ اس طرح کوانٹیفائی کریں تو آپ دیکھیں کہ لوگوں کے اندر ایک چینج آئے گا. کیونکہ لوگ دیکھیں نا، لیڈر کا کام تو ایک دکھانا ہے کہ آپ کدھر ہیں، کدھر جا سکتے ہیں. وہ نہیں ہو رہا. اس میں جو مودی جی نے جو ایک قدم اٹھایا، ایک دم بالکل وہاں پر چلے گئے، ان سے بات کی، شادی پر چلے گئے، کیا اس طرح کے قدم آپ کو لگتا ہے کہ اور ہونے چاہیے؟ ہونے چاہیے، لیکن اس سے بڑا قدم اٹھانا چاہیے. بتائیں تو صحیح، جی بتائیں تو صحیح کہ کیا ہوگا ابھی ہے اور کیا ہو سکتا ہے. چلیے یہ بھی آپ نے پاس کر دیا. آخری سوال، اگر ایک بھارت اور پاکستان کی جوائنٹ ٹیم بنے اور کپتان چننا ہو اور آپ ہی کو چننا ہو تو آپ کس کو چنیں گے، مہندر سنگھ دھونی کو یا عمران خان کو؟ دھونی کو میں چنوں گا. میرے خیال سے اس جواب سے بہت جتنے بھی ہمارے درشک ہیں بڑے خوش ہوئے ہوں گے. تو میں آپ کو یہ گفٹ دے رہا ہوں کیونکہ آپ نے یہ بہت اچھا جواب دیا. دھونی کو کپتان؟ جی جی بالکل بالکل، وہ تو پھر سارے سوالوں سے اوپر ہے. تھینک یو سو مچ. تھینک یو جی. پریس کانفرنس میں آج اتنا ہی. اگلے ہفتے ملیں گے ایک اور خاص مہمان سے. تب تک تازہ خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ABP نیوز. شکریہ.